अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। दोस्तों, इस वक्त जो विनर है, जो इस गेम का विनर है, वो है रशिया, वो है रूस। रूस ने एक अजीबोगरीब काम कर दिया है। रूस ने पूरी दुनिया की इकॉनमी को हिलाने की बात कर दी है, यहाँ तक कि उसने गूगल को इतनी मुश्किल में डाल दिया है। देखिए, गूगल, ये यूट्यूब, ये सब क्या है? एक ही तो है। और ये किसके हाथ में है? ये यहूदियों के हाथ में। आप मेरी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं, आप यकीन जानिए हमें इतनी मुश्किल होती है आप तक ऐसी वीडियोस पहुंचाने में, उनका बस नहीं चलता। हमारी वो तमाम वीडियोस जिनमें इसराइल के मजालिम दिखाए जाते हैं, फ़लस्तीनियों पर ढाया जाने वाला जुल्म दिखाया जाता है, ये कब की हटा चुके होते। लेकिन नाज़रीन, हुआ क्या है? रूस ने कमाल काम कर दिया है। रूस ने गूगल को $2 डिकिलियन का फाइन कर दिया है। ये डिकिलियन क्या होता है दोस्तों? यानी इतनी दौलत पूरी दुनिया में नहीं है जितना गूगल को फाइन हो गया है। रूस के एक कोर्ट ने, अदालत ने ऐसा किया है। डिकिलियन क्या होता है? ट्रिलियन तो आपने सुना होगा, बिलियन सुना होगा, ट्रिलियन। ये डिकिलियन क्या होता है? मेरे साथ आपने रहना है, वीडियो में आगे चल के आपको बताऊंगा कि ये हुआ क्या है। गूगल की और रूस की आपस में दुश्मनी क्या है, फड्डा क्या है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। दोस्तों, नेतन्याहू को मारने का प्लान तैयार हो गया है। एक ऐसा खुफिया मैसेज जो कि पहुंच गया है, और वो मैसेज इसराइल पहुंच गया, और खबर यह है कि कोई इसराइली ही नेतन्याहू को फड़काएगा, कोई इसराइली ही नेतन्याहू को मारेगा। ये आज की सबसे इंटरेस्टिंग खबर है नाजरीन। और ये प्लान किसका है? ये प्लान बनाया कैसे गया है? ये पैगाम दबे लफ्जों में ऑनर किया गया है, बाकायदा तौर पे नशर किया गया है। ये मैं आप तक बाकायदा वीडियो और पैगाम आज की इस वीलॉग में पहुंचाने जा रहा हूं। अच्छा, ईरान में सुन्नी शिया को एक करने का एक बहुत बड़ा कदम उठाया गया है, और वो हुकूमती सतह पे, ऐसा नहीं कि किसी ऑर्गेनाइजेशन ने या हुकूमत ने अवामी सतह पे, नहीं, हुकूमती सतह पे सुन्नी शिया एक। और जो तीसरी बड़ी, चौथी बड़ी चीज़ है वो ये है कि इस चीज़ को एंडोर्स किया है सऊदी अरब ने। और मोहम्मद बिन सलमान का जो बयान है वो क्या कमाल का बयान है। उन्होंने कह दिया कि ईरान और हमारे जो ताल्लुकात हैं वो सही सिमत में जा रहे हैं, सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ये अब इन दो खबरों को मिक्स नहीं करना आपने। सऊदी अरब के फरमा रवा ने जो कहा है वो एक अलहदा बात है, लेकिन सुन्नी शिया ईरान के अंदर एक हो रहे हैं, ये एक अलहदा बात है। हुकूमत ने एक ऐसा इकदाम किया है, एक ऐसा काम किया है, उसके बारे में डिटेल में नाज़रीन आपको देने जा रहा हूं। अच्छा, इसराइल जो है वो अमेरिका दुश्मनी पे उतर आया है इस वक्त। दोस्तों, हर अमेरिकन तज्ज़िया निगार, यहां तक कि खुद गवर्नमेंट के अंदर के लोग ये कह रहे हैं कि इसराइल अमेरिका को मरवाना चाहता है। वो कहते हैं ना कि यार मुझे मरवा ना देना कहीं। इसराइल एग्जैक्टली अपनी खातिर जो है वो इसराइल को अमेरिका को बलि चढ़ाना चाहता है। किस तरह से, इसके हवाले से कुछ इंफॉर्मेशन मेरे पास आई है, इंशाल्लाह आपको देने जा रहा हूं। कि इसराइल चाहता है कि अमेरिका ईरान के साथ जंग करे। आप नोट करेंगे कि अमेरिका जब से ईरान के साथ फड्डा शुरू हुआ है इसराइल का, अमेरिका ठंडा पड़ गया। जब तक गजा के साथ मामला था, अमेरिका बिल्कुल साथ दे रहा था इसराइल का। अब जब से ऐसा हुआ है तब तक मामला ठंडा पड़ गया। 5 नवंबर को इलेक्शन होने जा रहा है, पहले वीक है मेरे ख्याल है। उससे पहले इसराइल चाहता है कि अमेरिका ईरान पर हमला कर दे, और ये मुश्किल है, ये हो नहीं पाएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मैं जब इससे पहले इक्तदार में था तो मिडिल ईस्ट में, मशरक़ वस्ता में अमन था, मैं वापस आऊंगा दोबारा अमन लेके आऊंगा। डोनाल्ड ट्रंप ने कह दिया भाई जंग नहीं होगी, लेकिन इसराइल की कोशिश है वो अमेरिका को घसीटेगा जंग में। और अमेरिका अगर ईरान पे हमला करता है, इसका मतलब क्या है कि अमेरिका चाइना पे हमला कर रहा है, अमेरिका रूस पे हमला कर रहा है। और अमेरिका इस पोजीशन में नहीं है, भले वो सुपर पावर है, लेकिन वो ना माशी तौर पे इकोनॉमिकली इस पोजीशन में है, ना फौजी के लिहाज फौज के। उसकी फौज बहुत बड़ी फौज है, लेकिन वो एक साथ ईरान, चाइना और रूस का मुकाबला नहीं कर सकते। इतनी भी कमाल कोई इतनी बड़ी फौज भी नहीं है। अच्छा, ये जनाब एक बड़ी चीज़ है मेरे पास। अच्छा, इसके साथ साथ मेरे पास हिजबुल्लाह के जो नए सेक्रेटरी जनरल हैं, हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद उन्होंने एक बड़ा अहम पैगाम दिया नाज़रीन, वो दिखाऊंगा आपको, बताऊंगा, सुनाऊंगा। अच्छा, ईरानी मिसाइलों ने जादू दिखाया था एक, ये बात आपको नहीं थी पता। आज पहली बार, आज पूरा सोशल मीडिया भरा हुआ है इससे, आज एक वीडियो वायरल हुई है। बहुत से लोग सोच रहे थे, पूछ रहे थे कि यार आयरन डूम का सिस्टम जो है इसराइल का, जो कमाल का सिस्टम है, उससे पहले आता है डेविड स्लिंग।
اس سے بعد میں آتے ہیں پیٹریوٹ میزائل, یعنی 3 جہتوں پہ ان کی سیکیورٹی لیئر موجود ہے اسرائیل کی. یہ میزائل پہنچے کیسے؟ ایران کے میزائل, ایران کے پاس کیا ٹیکنالوجی آ گئی؟ دوستو, کسی عام آدمی نے ایک ویڈیو بنائی, اور وہ ویڈیو ہے ایرانی میزائل جو ہے اسرائیل کے اندر داخل ہو رہے ہیں, اور وہ داخل ہوتے وقت کس طرح سے اسرائیلی آئرن ڈوم کو, اسرائیلی ایئر ڈیفنس کو چکما دے رہے تھے, اس کی ویڈیو ہے. کیا کمال کی ویڈیو دوستو, اس کا میں ذکر کروں گا انشاءاللہ آج کے ویلاگ میں. اچھا دوستو, اب آگے بڑھتے ہیں. میں سب سے پہلے ایک آخری خبر آپ کو دے دیتا ہوں, پھر آپ کو تفصیلات بتاؤں گا. اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل کے جو میزائل ہیں وہ اپنی فوجیوں پہ چلنے لگے ہیں. کچھ ایسی غلطیاں ہوئی ہیں کل کے دن میں کہ ان کے اپنے فوجی مارے گئے ہیں, ان کا جو میزائل سسٹم ہے وہ فیل ہوا ہے, وہ میل فنکشن ہوا ہے, اور اپنے ہی لوگ اس میں جو ہے وہ ناظرین تباہ ہو رہے تھے. اچھا, اب آ جائیں, بی بی سی نے رپورٹ کیا ہے اس خبر کو دوستو کہ روس نے کیا کیا ہے. دوستو, بی بی سی کہتا ہے رشیا فائنز گوگل مور منی دین دیر از ان دا انٹائر ورلڈ. پوری دنیا میں اتنا پیسہ ہی نہیں, لیٹ الون کہ گوگل کے پاس ہو, لیکن رشیا نے اس کو فائن کر دیا. کس بات کا فائن کیا بیسکلی؟ اب ضروری نہیں گوگل دے, اس کے پاس ہے ہی نہیں, مطلب پوری دنیا میں اتنے پیسے نہیں ہے, کہاں کوئی دے گا. ٹریلین سے اوپر اگر پیسے ہوتے ہیں تو وہ ہوتا ہے ڈیکیلین. 1000 ملین ہونا تو 1 بلین بنتا ہے. 1000 ملین کا 1 بلین بنتا ہے, ٹھیک ہے. 1000 بلین کا 1 ٹریلین بنتا ہے. 1000 ٹریلین ہو تو 1 ڈیکیلین بنتا ہے. روس نے فائن کیا ہے گوگل کو 2 ڈیکیلین. 1000 بلین ہو تو 1 ٹریلین بنتا ہے. 1000 ٹریلین ہو تو 1 ڈیکیلین بنتا ہے. پوری دنیا میں 110 ٹریلین ہے, اس سے زیادہ رقم ہی نہیں ہے, تو پاسبل نہیں ہے. لیکن ہوا کیوں؟ ہوا ناظرین اس وجہ سے کہ گوگل نے, اور گوگل یوٹیوب ایک ہی کمپنی کے بارے بتا دوں آپ کو, وہ ایک ہی کمپنی ہے. یوٹیوب نے جو ہے وہ تمام کنٹینٹ جو روس کا کنٹینٹ تھا اور روس کی اسٹیٹ کا, ریاست کا کنٹینٹ تھا, اس کو بین کر دیا, گوگل نے بھی اور یوٹیوب نے بھی. اس بات کو لے کر کے جو ہے وہ فائن کیا ہے. اب وہ فائن نہ پے کرے ٹھیک ہے, لیکن اس کا نقصان یہ ہوگا کہ گوگل جو ہے وہ پورے روس, اور روس بہت بڑا ہے, روس میں چلے گا نہیں, جس کا ایک معاشی نقصان بالآخر روس کو ہونے جا رہا ہے. یہ تو تھی ایک خبر. اچھا, اب یہ جو نیتن یاہو کو مارنے کا پلان ہے ناظرین, یہ کیا پلان ہے یہ آپ لوگ سننا چاہیں گے, دیکھنا چاہیں گے ناظرین. اچھا, بیسکلی ہوا یہ ہے کہ جو نئے سیکرٹری جنرل ہے نا, انہوں نے ایک بڑی انہوں نے ایک آیت پڑھی ہے, اس کے بعد انہوں نے ایک اعلان کیا ہے. یہ آیت سنیے گا. وہ کہتے ہیں, قرآن کی آیت ہے, the Jews, they یعنی they مطلب مراد وہ, can never inflict harm on you, یہ یہودی کبھی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتے, except a little annoyance, چھوٹی موٹی تمہیں تکلیف دینے کے علاوہ کوئی بڑا نقصان نہیں پہنچا سکتے. But if they meet you in battle, they will flee and they will have no helpers, لیکن جب تمہیں یہ جنگ میں ملیں گے تو یہ بھاگ جائیں گے اور کوئی ان کا مددگار نہ ہوگا. اور ایگزیکٹلی یہی ہو رہا ہے. اگر یہ حزب اللہ سے, میں نے کل کی ویلاگ میں بتایا تھا آپ کو, حزب اللہ سے زمینی جنگ یہ لوگ ہار گئے, دو بدو جو جنگ ہوئی ہے اس میں یہ دم دبا کے بھاگ گئے. تو یہ ہوا اس کے ساتھ. اب یہاں پہ جو سیکرٹری جنرل ہیں حزب اللہ کے, انہوں نے اب یہ جب بات کی ہے ناظرین, انہوں نے ایک اور بڑی اہم کہہ لینا کہ ایک انہوں نے اناؤنسمنٹ جو ہے ناظرین وہ کر دی. انہوں نے یہ کہا ہے کہ نیتن یاہو مرے گا, نیتن یاہو جہنم واصل ہوگا, لیکن کیسے ہوگا؟ نیتن یاہو کو کوئی اپنا ہی مارے گا اسرائیل میں سے. یہ دیکھیں نا, یہ بہت بڑی خبر ہے. نیتن یاہو کا قتل تو ہوگا لیکن مارے گا کوئی اپنا ہی. اس کا مطلب ہے, دیکھیں یہ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے ایسی کوئی خواہش کا اظہار کر دیا. آج بھی میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں دوستو, اسرائیل کے اندر ایک کپل پکڑا گیا ہے, ایک جوڑا, شادی شدہ جوڑا پکڑا گیا ہے جو ایران کے لیے جاسوسی کر رہا تھا. ایران, حزب اللہ, موساد کا بہت بڑا نیٹ ورک ہے, کوئی شک نہیں, لیکن ایران کا جو جاسوسی کا سسٹم ہے وہ اس وقت اسرائیل کے اندر سرایت کر چکا ہوا ہے, پینیٹریٹ کر چکا ہوا ہے. اور خبر یہ ہے کہ اس نیتن یاہو کے کوئی اپنا بندہ جو ہے وہی نیتن یاہو کی جان لے گا, اور اس کے پیچھے حزب اللہ ہوگی, اس کے پیچھے ایران ہوگا. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ خبر ہے, اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ خود حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل کا اپنا بیان ہے ناظرین. اچھا, ایران میں سنی شیعہ ایک کیسے ہو گئے دوستو؟ ہوا یہ ہے, اس وقت ایران نے کیا یہ ہے کہ ایران کے ایک ہے پریزیڈنٹ, ایک تو مطلب صدر کا عہدہ ہے نا, جو کہ بہت طاقتور, بہت بڑا عہدہ ہوتا ہے ناظرین. دوسرا ایران نے ناظرین یہ کیا ہے
کہ انہوں نے یہ تہران ٹائمز کے نام سے اخبار ہے تہران کا, وہ کہتا ہے ایرانین گورنمنٹ اسپوکس پرسن سیز دیٹ 2 سنی پولیٹیشینز اپوائنٹڈ ایز دا ڈیپٹی پریزیڈنٹ اینڈ دا پروونشل گورنر ان دا کنٹری. ایک کو ڈیپٹی پریزیڈنٹ یعنی نائب صدر بنا دیا گیا ملک کا, اور ایک کو ایک بہت بڑے صوبے کا گورنر بنایا گیا ہے جو اہل سنت میں سے ہے. اب اس وقت دیکھا جائے تو ایران میں جو پریزیڈنٹ ہے وہ شیعہ ہے, جو نائب پریزیڈنٹ ہے, نائب صدر ہے, وہ اہل سنت. یہ بہت, حالانکہ غالباً 10% اہل سنت حضرات ہوں گے ایران کے اندر, باقی اہل تشیع ہیں, لیکن یہ ضروری تھا, یہ وقت کی ضرورت تھی, کیونکہ آج سنی شیعہ کو ایک ہونا ہے. آپ کو پتا ہے, ہمیں پتا ہے, ہم ایک دوسرے کو سنی شیعہ بولتے ہیں. یہ جو اسرائیلی ہے نا, یہ ہم سب کو مسلمان سمجھتے ہیں, اور اس لیے مسلمان سمجھ کے ہمیں مار رہے ہیں. تو یہ اختلاف بھلانا اب بہت بہت ناظرین ضروری ہو چکا تھا. اچھا, اب میں آپ کو بالکل آخری خبر دے دیتا ہوں ناظرین. خائم ایک علاقہ ہے جہاں پہ حزب اللہ اور اسرائیلی فورسز آمنے سامنے آئی ہیں, بری طرح سے پسپا ہوئی ہیں اسرائیلی فورسز. اچھا, اب آخری, ہاں, یہ جو ایک ایرانی میزائلوں کا جادو تھا, اس کی ویڈیو میرے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ موجود ہے. آپ نیچے لنک پہ کلک کریں گے ڈسکرپشن میں تو جا کے دیکھ سکتے ہیں. اگین دوبارہ یہاں لگاؤں گا, آپ کو پتہ ہے گوگل یوٹیوب کس کا ہے, بین کر دیں گے چینل کو. تو دوستو چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کوئی بھی ایسی اپڈیٹ مس نہ کر پائیں. اپنا خیال رکھیے, اللہ نگہبان.